अज़्बिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। इंसान किसी भी मुआशरे का हो, चाहे वो तरक्की पजीर मुआशरे का हो या फिर तरक्की याफ्ता मुआशरे का हो, हर इंसान को ही किसी मकसद के तहत ज़िंदगी गुजारना पड़ती है। असल में जो सबसे बड़ा इंसान का बुनियादी मकसद है वो है अपनी ज़रूरत ज़िंदगी को पूरा करना। और ज़रूरत ज़िंदगी को पूरा करने के लिए इंसान किसी न किसी मकसद के तहत काम ज़रूर करता है, चाहे वो कोई अच्छा कारोबार करता है या फिर अच्छी जॉब करता है, अच्छी नौकरी करता है, या फिर कोई भी ऐसा काम करता है जिसके लिए उसकी ज़रूरत ज़िंदगी जो है ना वो मतलब कि बेहतरीन हो। अक्सरियत लोग तो आपको पता है कि सोचते हैं कि हमारी जो ज़रूरत ज़िंदगी, आपको पता है कि हर इंसान की ज़रूरत ज़िंदगी है, इंसान का अपना लिबास है, इंसान का अपना खाना है, इंसान का अपना घर है, जो बेसिक चीज़ें बुनियादी चीज़ें हैं। इसके लिए हर इंसान ही कोशिश करता है कि वो जो है ना अपनी ज़िंदगी को बेहतरीन तरीके से गुजार सके और अपनी ज़रूरत ज़िंदगी को बेहतर से बेहतर कर सके। असल में ये भी इंसान का एक मकसद ही होता है, लेकिन उसके अलावा इंसान का आपको पता है कि ज़िंदगी गुजारता है तो उसका जो मकसद होता है, किसी भी हवाले से उसका अपना मकसद और नज़रिया हो, वो इंसान का उसकी जो मतलब कि एक परवरिश की उम्र होती है, उसी परवरिश की उम्र में इंसान का नज़रिया और मकसद बन जाता है। ये तो ज़रूरत ज़िंदगी में इसको कोई मकसद नहीं समझना, क्योंकि ये एक एहसास है ज़रूरत ज़िंदगी का, और ये बिल्कुल ज़रूरी है। हर एक इंसान ना भी हो, कोई दूसरा जानदार भी हो, उनके अंदर भी ये एहसास है कि मैंने अपने मतलब कि भूख उसको महसूस होती है, वो उसके अंदर ये एहसास मौजूद है कि मुझे भूख लगती है और मैंने मतलब कि चाहे वो पौधे खाए या फिर कोई किसी जानवरों का शिकार करे, लेकिन ये एहसास हर मखलूक के अंदर ही पाया जाता है ज़रूरत ज़िंदगी का। हर जानदार को आपको पता है कि गर्मी भी लगती है, ठंड भी लगती है, और ये है कि वो बच्चे भी पैदा करते हैं जिस तरह इंसान है। इसी तरह ये कोई, मैं इसको मकसद नहीं समझता कि इंसान एक मकसद बनाया है ज़रूरत ज़िंदगी को पूरा करने के लिए। ये तो एक एहसास है, ये ज़रूरी है। ये चीज़ जो है ना, आप कोई काम करें या ना करें फिर भी आपके साथ ये एहसास मौजूद है, आपने खाना खाना ही खाना है। जब आपको महसूस होना है, आपको भूख लगनी है, अगर आपको सर्दी लगनी है तो अपने लिबास अपना मतलब बेहतरीन करना ही करना है, ये तो लाजमी है। लेकिन ये कोई ऐसा मकसद नहीं है, ये ज़रूरत ज़िंदगी को मैं मकसद नहीं समझता। आप मेरे नज़रिए से इख्तलाफ कर सकते हैं, और भी ऐसे इंसान के अपने मकसद होते हैं, एक नज़रिया होता है। जो इंसान की जो परवरिश की उम्र होती है, इंसान उस वक्त उसका नज़रिया बन जाता है। मैं अक्सरियत माशरों या अक्सरियत कौमों की बात करूँ, ऐसे लोग होते हैं वहाँ पे जिस माशरे में वो जन्म लेता है ना इंसान, उसी मुआशरे में उसका वो नज़रिया बनता है। क्योंकि असल में आपको पता है कि जो इंसान की परवरिश की उम्र होती है वो इतना पुख्ता उम्र नहीं होती। ना इंसान उस उम्र में सोच सकता है, ना कोई बेहतरीन फैसला कर सकता है, और ना ही इंसान कोई मतलब कि इतनी बड़ी सलाहियत रखता है कि वो कोई किसी मकाम के बारे में सोचे, किसी मकसद के बारे में सोचे। लेकिन अक्सरियत माशरों में ये बिल्कुल ऐसा हो रहा है कि इंसानों का जो मकसद है वही उसी परवरिश की उम्र में ही बन जाता है। चाहे किसी ने कोई वकील बनना हो, या किसी ने कोई डॉक्टर बनना हो, या किसी ने कोई मतलब कि जज बनना हो, या किसी ने कोई अपनी अच्छी जॉब करनी हो, तो ये नज़रिया वहीं पे बन जाता है। तो ये नज़रिया कैसे बनता है, ये हर इंसान ही जानता है। अगर फ़र्ज़ करें कि अगर किसी मुआशरे में लोगों की मतलब के सोच है डॉक्टर बनने की अक्सरियत में, तो वो बड़ा मकाम समझेंगे उसको, और वही कोशिश करेंगे हम जो है ना डॉक्टर बन जाए। बहुत से ऐसे लोग हैं वो मतलब कि कामयाब भी नहीं होते, लेकिन अपनी उसी नज़रिए के तहत ज़िंदगी गुजार देते हैं, चाहे वो डॉक्टर बने या ना बने, लेकिन उनका नज़रिया ज़रूर होता है कि उनका मकसद वो ज़रूर होता है कि हम इस मकसद के तहत हमने ज़िंदगी गुजारनी है। तो इसी तरह ये जब इंसान ये सोचता है, या उस अपनी परवरिश की उम्र में इंसान ये महसूस करता है कि मतलब कि आपको पता है कि उसी मुआशरे से उसको ये एहसास मिलता है कि मेरा जिस जैसे कुछ वालदैन कह देते हैं, या फिर ये है कि कुछ मुआशरे में ये चीज़ें पाई जाती हैं कि हमारा बेटा बड़ा होकर डॉक्टर बनेगा, इंजीनियर बनेगा, या फिर यह है कि उस मुआशरे में लोग देखते हैं कि ये कोई बड़ा खिलाड़ी है, ये खिलाड़ी बनेगा, ये कोई भी मतलब कि उसका शोबा हो, या किसी शोबे में भी उसका उस मुआशरे से उसको ये नज़रिया मिल जाए, तो फिर यह है कि वो उसी नज़रिए पर अपनी सारी ज़िंदगी गुजार देता है। वो नज़रिया हमेशा उसकी सोच में रहता है, और वही नज़रिया जो परवरिश की उम्र में बन जाता है वो इंसान की जो सोचने की सलाहियत है वो छीन लेता है। जब इंसान के सोचने की सलाहियत छिन जाती है तो फिर इंसान कभी भी कुछ नया सोच नहीं सकता, क्योंकि इंसान की सोचने की सलाहियत जो है ना, ये जब छिन जाती है तो इंसान आपको पता है कि फिर उसी जो माजी का नज़रिया बना है उसी के तहत ज़िंदगी गुजारता है। असल में जो सोचने की उम्र होती है वो उम्र होती है जब इंसान का माइंड पुख्ता हो जाता है, इंसान को ये शऊर आ जाता है कि मेरे लिए अच्छा क्या है और मेरे लिए बुरा क्या है।
انسان کو سوچنے سمجھنے کی صلاحیت جب وہ استعمال کرتا ہے اس وقت وہ سوچنے کی عمر ہوتی ہے. انسان اس وقت سوچتا ہے. یہ نہیں ہے کہ انسان جب مطلب کہ اپنی پرورش کی عمر میں زندگی گزارتا ہے تو پھر کیا وہ سوچنا شروع کر دیتا ہے. ایسی بات نہیں ہے. اصل سوچنے کی عمر تب شروع ہوتی ہے جب انسان جو ہے نا وہ سوچنے سمجھنے کی اپنی عمر کو پہنچتا ہے. اس کو شعور آتا ہے کہ میں نے اپنی زندگی کے بارے میں کیا فیصلہ کرنا ہے, میں نے کون سا کام کرنا ہے, میں نے کس مقصد کے تحت زندگی گزارنی ہے. اصل میں عمر اور ایج وہ ہوتی ہے جب انسان اپنا کوئی مقصد بناتا ہے. یہ جو مقصد انسان وہ جو سوچنے کی جو عمر ہوتی ہے اس تک پہنچنے سے پہلے ہی اکثریت معاشروں میں انسان کی سوچنے کی صلاحیت چھن جاتی ہے اور انسان کوئی بڑا مقام نہیں سوچ سکتا, کوئی بڑی منزل نہیں سوچ سکتا, کسی بڑے مقصد پر کام نہیں کر سکتا. کیونکہ فرض کریں کہ اگر قدرت نے انسان کے اندر صلاحیتیں رکھی ہیں ایک فلاسفر بننے کی, یا قدرت نے صلاحیت رکھی ہے انسان کے اندر کوئی سائنسدان بننے کی, یا پھر قدرت نے انسان کے اندر صلاحیتیں رکھی ہیں کوئی ریسرچر بننے کی, تو پھر یہ ہے کہ وہ کیسے اس کو استعمال کر سکے گا جب تک وہ سوچے گا نہیں. کیونکہ اس کی جو سوچنے کی صلاحیت ہے وہ تو چھن چکی ہے اس کی پرورش کی عمر کے دوران. اس کی مطلب کہ کیونکہ وہ تو نظریہ مطلب اس کو مل ہی نہیں ہے. کیونکہ یہ جو مطلب کہ کیونکہ آپ کو پتا ہے کہ جو فلاسفر کا نظریہ ہوتا ہے یا پھر ریسرچر کا نظریہ ہوتا ہے وہ تو الگ ہوتا ہے, وہ بڑا مقام ہوتا ہے. وہ بڑے مقام تک جا کے سوچتے ہیں, ایک مطلب اس حد تک جا کے سوچتے ہیں جہاں بہت کم لوگ جاتے ہیں, بہت کم لوگ یہ سوچتے ہیں, جہاں یہ بہت کم لوگوں کی یہ سوچ استعمال ہوتی ہے. اصل میں وہیں سے انسان سوچنا شروع کرتا ہے جہاں اس کی وہ شعور کی عمر ہے, اور شعور کی عمر کے بعد انسان کی جو سوچ بنتی ہے وہ بہترین سوچ بنتی ہے, اور وہ اپنی مرضی کے پھر فیصلے خود کرتا ہے. وہ اس کے اوپر کبھی فیصلے مسلط نہیں ہوتے. جیسے مطلب کہ دیکھ لیں کچھ معاشروں میں جب انسانوں پر فیصلے مسلط ہوتے ہیں, جیسے مطلب کہ کچھ معاشروں میں ایسا ہے کہ وہ انسان اپنی مرضی سے مطلب کام ہی نہیں کر سکتا. یعنی کہ اس کے معاشرے سے جہاں وہ پیدا ہوا ہے اسی سے وہ اس کو جو نظریہ ملا ہے اسی کے تحت وہ اپنی زندگی گزار رہا ہے. اگر وہ اسی نظریے کے تحت اپنی زندگی گزارے گا تو پھر وہ اپنے مقصد تک تو نہیں پہنچا, پھر اس کو اپنا بڑا مقصد نظر نہیں آئے گا, اپنی وہ صلاحیتوں کو استعمال نہیں کر سکے گا, اپنی وہ قابلیت کو استعمال نہیں کر سکے گا کہ اس کے اندر قدرت نے کتنی بڑی صلاحیت رکھی ہے اور وہ کتنا بڑا قابل ہو سکتا ہے. لیکن یہ ہے کہ جب سوچنے کی صلاحیت چھن جاتی ہے تو انسان کی زندگی پھر ایسے ہی گزرتی ہے جو اس کا ماضی کا نظریہ بنا ہے اسی نظریے کے تحت زندگی گزارتا ہے. کیونکہ جب انسان سوچنے کی صلاحیت چھن جائے تو پھر انسان نہ کوئی بڑا فلاسفر بن سکتا ہے اس معاشرے میں, نہ کوئی سائنسدان بن سکتا ہے اور نہ کوئی ریسرچر بن سکتا ہے. کیونکہ معاشروں کے یہ جو لوگ ہیں خاص طور پہ سوچنے والے, یہ معاشروں کے لیے بہت زیادہ ضروری ہیں. یہ معاشروں کی اصلاح کرتے ہیں, یہ معاشروں کے اندر بہتری لاتے ہیں, یہ معاشروں کی ترقی کا سبب بنتے ہیں. اس قوم کا بھی, اس ملک کا بھی, اس ملک میں بھی ترقی ہوتی ہے, اس معاشرے کی سوچ میں بھی ترقی ہوتی ہے. جس معاشرے کی سوچ یا جس قوم کی سوچ نہ ترقی کرے وہاں پہ کبھی ترقی نہیں آ سکتی. اس لیے انسان کو اپنا فیصلہ اس وقت کرنا چاہیے جب وہ سوچنے سمجھنے کی عمر تک پہنچ جائے اور پھر سوچے کہ میرے لیے اچھا کیا ہے, میں کون سا ایسا کام کر سکتا ہوں. کیونکہ بڑے ایسے معاشرے ہیں, بڑے ایسے ممالک ہیں جب ایسی بات نہیں ہے کہ فلاسفر پیدا نہیں ہوتے, لیکن یہ ہے کہ صدیوں بعد کوئی پیدا ہو جائے تو پھر کیا فائدہ. کم از کم جو ہے نا ہر معاشرے میں کوئی نہ کوئی فلاسفر, سائنسدان, ریسرچر ضرور پیدا ہونا چاہیے. اور وہ پیدا کرنے کے لیے ضروری نہیں ہے کہ وہ ماں کے پیٹ سے پیدا ہو رہا ہے, وہ انسان اپنی سوچ سے پیدا ہوتا ہے, اور سوچ سے پیدا کرنے کے لیے خود اس عمر تک پہنچ کر فیصلہ کرنا پڑتا ہے کہ میں نے مطلب کہ کیسے سوچنا ہے اور کیسے اپنے مقصد تک پہنچنا ہے اور کون سا مقصد بنانا ہے. جو پرورش کی عمر میں انسان اپنا جس کو نظریہ مل جاتا ہے یا مقصد مل جاتا ہے وہ آگے چل کر اپنی سوچنے سمجھنے کی عمر تک پہنچ تک کوئی نظریہ کوئی مقصد نہیں بناتا, پھر وہ نہ وہ بنا سکتا ہے. کیونکہ جب اس کی سوچ ہی چھن گئی ہے, جب سوچ چھن جائے تو انسان کوئی بڑا سوچ نہیں سکتا, نہ کوئی بڑا نظریہ بنا سکتا ہے, نہ کوئی بڑا مقصد بنا سکتا ہے. تو اس کے لیے یہ ہے کہ ہمارے پاس سوچ ہے کہ ہماری جو مطلب کہ سوچ بنتی ہے پرورش کی عمر میں اس کو تھوڑا خیال کرنا چاہیے. اور جب انسان کو یہ مطلب کہ بہت کم لوگوں کو یہ محسوس ہوتا ہے کہ میری سوچ جو ہے وہ مطلب کہ صحیح کام کر رہی یا نہیں کر رہی, کیونکہ وہ فیصلہ کرنے کی عمر تک جب پہنچتا ہے, جب اس کی شعور کی عمر ہوتی ہے تو اس وقت تو پھر وہ سوچنے کی صلاحیت تو چھن جاتی ہے. انسان پھر جب چھن جائے تو پھر انسان وہ نظریہ یا اس مقصد کے تحت زندگی نہیں گزار سکتا.
یہ ہمیں خود خیال کرنا چاہیے، کیونکہ کبھی کبھی انسان جو ہے نا بہت بڑا کام کر سکتا ہے، لیکن جب وہ نہ سوچے نہ سمجھے تو پھر وہ کسی کام کے قابل نہیں رہتا، تو پھر وہ جو ماضی کا نظریہ بنا ہوتا ہے اسی پر ساری زندگی گزار دیتا ہے۔ تو یہ میرا آج کا پیغام تھا۔ اگر اس میں کوئی غلطی کوتاہی ہوگی تو میں آپ لوگوں سے معافی چاہتا ہوں۔ اپنا خیال رکھیے گا اور مجھے دعا میں یاد رکھیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔